بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الكريم وأهل بيت الطيبين معصومين المظلومين ولا عونة الله على ولا عسر حقوق المجمعين. محافظ نعرہ حیدری، حسینیت یزیدیت، نعرہ ظہور منتقم خون حسین، صلوات سلامت رہیے. 1441 ہجری کا محرم الحرام، قدیمی مرکزی عزا خانہ حسینیہ زینبیہ میں اشرہ محرم کی آج ہماری پانچویں نشست بعنوان اختیارات حسین. توجہ آپ ہیں، 10-15 منٹ کی تاخیر اس کے لیے معذرت. جیسے جیسے دن آگے جا رہے ہیں اختیارات کا سلسلہ ہوتا ہے، سب سے بڑی پریشانی ٹریفک. کوشش کریں گے کہ ہمارا ٹائم زیادہ سے زیادہ سوالوں سے آگے نہ جائے اور اسی کی پابندی رہے گی ان شاء اللہ. آج کے لیے معذرت. کل سے گفتگو کو مسلسل کریں، ایک دو سوالات بھی ہیں اور میری ویسے بھی عادت نہیں ہے، لیکن اس عنوان کے لیے میں ذہنی اعتبار سے پہلے سے تیار تھا کہ سوالات آئیں گے اور آنے چاہیے، کیونکہ سوال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بات سمجھی جا رہی ہے اور میں اس کو ہمیشہ مثبت لیتا ہوں. میں نے کبھی منفی نہیں لیا، پتہ نہیں کیوں لوگ لیتے، مگر میری یہ عادت ہے کہ میں سوال کو ہمیشہ بات کو مزید آگے بڑھانے کا ایک وسیلہ اور بہانہ سمجھتا ہوں. اور ویسے بھی بادشاہ علی کا فرمان ہے کہ سوال زرخیز زمین کی پہچان ہے. ہو آل محمد کی معرفت میں، اس لیے نہ ہو کہ جی تو کیسے اور کیوں. بہرحال جو مستقل سوال ہیں ان شاء اللہ ان کے جوابات بھی دیں گے اور ساتھ ساتھ سلسلہ آگے بھی بڑھائیں گے. جو فرمائشیں ہیں انہوں نے کوشش کروں گا پورا کروں. آج بعد از اختتام مجلس شریف ہے، آپ زیارت کیجیے گا عروس نربلا شہزادہ سلطان علی خاص. دیکھیے میں نے کہا تھا کہ بہت سارے اختیار کے کم از کم اردو لغت جو آپ کے یہاں موجود ہے اس کے 17 معنی لکھے گئے، کم از کم بہت ہیں اس کے علاوہ. اختیار بمانی قبضہ، اختیار بمانی قدرت، اختیار بمانی چن لینا، اختیار بمانی کسی بھی شے کے کرنے کی اجازت بلا اجازت. ہاں میں خوبصورت لگتا جا رہا ہوں آپ سے کام کر رہا ہوں بلا اجازت، کیونکہ جسے اختیار ہے، ایک تو اختیارات ہوتے دنیا کے میں نے آپ کو دکھا، لیکن جس نہج پہ میں جا کے اختیار کی بات کر رہا ہوں وہ نہج ہے اختیارات الہی. اللہ کو کوئی اختیار نہیں دیتا، اللہ کا اختیار اپنا ہوتا ہے. اب آپ بات کریں اختیار حسین کی، تو قبلہ ایسا نہیں ہے. اپنے ذہنوں کو اس سوچ سے نکال دیجیے کہ اللہ نے حسین کو اختیار دیا. پھر توجہ اس بات کو دہراؤں گا تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے اچانک کہا، دہراؤں گا پھر دلیل دوں گا، یہ مت سمجھنا. اللہ نے حسین کو اختیار دیا، نہ صرف اختیار ہی نہیں، جو کچھ بھی ہے حسین کے پاس، جو کچھ اللہ کا ہے وہ حسین کا ہی تو ہے.
بلا اجازت. یعنی جو اللہ کا اختیار ہے اللہ نے کبھی حسین کو نہیں روکا اسی بات سے. دیکھیے کل بات ہو گئی تھی اور میں کہہ رہا تھا حسین بھائی لڑتے تو ایسے جو صاحب ذوق اور ان پسندوں کو دیا بات کا مزہ آتا ہے. تو میں نے کہا ضرور بات تسلسل میں آگے بڑھے گی. اختیار حسین کی کچھ باتیں ایسی ہیں جو عوام الناس میں مشہور ہیں. اب ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ میں انہیں چھوڑ دوں. بالکل بھی نہیں. اجازت بلا اجازت کا کیا معنی ہے؟ اللہ کے اختیار میں ہر شہر. دیکھو اللہ چاہے جسے سزا دے, اللہ چاہے جسے سزا نہ دے. لیکن اس کی بات کو غلط معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے کہ اللہ چاہے تو ظالم کو جنت میں ڈال دے. مثالیں دی جاتی ہیں, یاد رکھا کرو, تھوڑا سا حالات یاد رکھو. اللہ چاہے اللہ قادر مطلق ہے تو یہ کہہ کے مثال دی گئی دی گئی تھی کسی نے کہ اللہ چاہے تو پھر ظالم کو یزید کو جنت میں ڈال دے. دیکھو اللہ عادل ہے یا نہیں؟ اگر اللہ نے ظالم کو جنت میں ڈال دیا پھر وہ عادل نہیں رہا. اگر اللہ کا تقاضا ہے ظالم کو سزا ملے, اتنا بڑا ظلم اتنی بڑی سزا, تو سب سے پہلے تو اس بات کو سنو کہ اللہ کا اختیار کیا ہے. جسے چاہے گا اکبر پیمانے عدل سے باہر نہیں نکلنا, پیمانے عدل پہ رہتے ہوئے جسے چاہے. اچھا اب آؤ میں ایک بات ہو گئی, دوسری بات اور جو میں نے کل کہی تھی اس کے ساتھ بول رہا ہوں. اللہ چاہے, یہ اللہ کی چاہت کیا ہوتی ہے؟ چاہت پیدا ہوتی ہے دل میں, اور وہ تو بے دل ہے. لا چاہنے سے کیا مراد ہے؟ اچھا اگر کوئی کہے گا کہ چاہنے سے مراد ہے مرضی, یہ دوسرے معنی ہو کہ کتنا غلط طرف لینے جا رہے ہیں. یا چاہنے سے مراد چاہتے ہیں جو دل میں پیدا ہو لیکن اللہ کی مرضی, تو قبلہ مرضی کو کہتے ہیں رضا, مرضی کو رضا کہتے ہیں. اور چاہت دل میں پیدا ہوتی ہے. آپ اگر اس کا بھی انکار کریں تو اس کا نہیں کرو گے, اس کا کرو گے اس کا نہیں کرو گے. اگر دونوں میں سے کسی ایک بات کو پکڑو, اگر اس کی چاہت ہے تو دل میں ہوتی ہے, اگر اس کی مرضی ہے تو رضا سے ہوتی ہے. اگر چاہت دل میں ہے تو پھر ولی قلب اللہ ہے, اور اگر اس کی مرضی رضا ہے تو اللہ کی رضا ہے. اسی طرح آگے آتے ہیں جسے اللہ سزا دے. دے گی اللہ نے سزا, اب ایک وہ پہلی بار سزا نکل آئے گا وہ آگے والا. جسے اللہ سزا دے اسے سزا سے نکال دینا, یہ بھی اللہ کا ہی خیال ہے. چلے اللہ کے صاحب سلامت رہے. میں کبھی پہلے دن کے پہلی نشست کے پہلے جملے میں کھڑا ہوں, میں نے تب بات کہی تھی. عشرے کے آخر میں جملہ دوبارہ کہوں گا پھر بتانا میں اختیارات حسین پڑھ رہا تھا یا اختیارات الہیہ. دنیا کی مثال لے لیتے, ایک مجرم ہے اسے ایک کورٹ نے سزا دی. بیٹھے ایماندار تو آپ کے وکیل بھائی, ایک کورٹ کو سزا, ایک مجرم کو ملزم تھا مجرم بن گیا, اگر کورٹ نے سزا دی. اب ذہن بھائی آپ بتائیے کیا اس کی رہائی اس سے نچلی کورٹ کرے گی یا اوپر والی کورٹ کرے گی نا؟ یعنی اگر اس نے رہائی دے دی ہے تو پھر ہائی کورٹ میں جائے, اور اگر ہائی کورٹ نے سزا معاف کر دی تو پھر اب سپریم نازی تو پھر سپریم کورٹ میں جائے, سپریم کورٹ نے نازی یا پریزیڈنٹ. یعنی ایک سلسلہ ہے, معافی یا وہی عدالت دے گی جس نے سزا دی یا کم از کم اس سے اعلیٰ عدالت دے گی. اب مرضی دے رہی ہے یہ چن یا وہ چن, فطرت کو سزا اللہ نے دی تھی, رہائی ہو سکتا ہے. خوش آمد نہیں ہے 50 سال میں اس اوپر سے جو اساتذہ ڈیوٹی کرتے رہے,
ये उनका बोया हुआ सारा है, समझ लो यहाँ मिल रहा है आपको, हमें यहाँ का एक माहौल है कि दिमाग इतनी जल्दी समझी जाती है, पता मजलिस चल जाती है, रुकता समझा दो ले आए रिहाई हुसैन दे रहा है, सदा अल्लाह दे रहा है रिहाई हुसैन दे रहा है। मुझे कोई पुरानी फटी हुई किताब का एक फटा हुआ वाक्य दिखा दे जहां ये लिखा हो कि जब हुसैन ने रिहाई दी तो अल्लाह ने कहा हुसैन ये क्या कर रहा है। देख रहा हूँ
ये वादा अल्लाह ने दिया था, ये अभी हुसैन ने दिया। जमा नहीं होगी दुनिया में, नूर की जमा की अनिवार्य तुम्हारे लिए
وہاں نہیں ہے, وہاں نور ایک ہے. کیوں؟ کیونکہ نور کی نہ حیت ہے نہ ماہیت ہے, نہ ہی نور کوئی مادہ ہے. یہاں ہوگا جب وہ مادے سے کوئی جسم بنے گا. جب جسم بنے گا تب تم کہہ سکتے ہو ایک ہے, دو ہے, چار ہے. جب تک جسم نہیں ہے تب تک وہ جمع نہیں ہے. اب جانا اور جا کے گھر سورج نور کھولنا آگرہ, سورج نور کھولنا آگرہ, گھر جا کے پڑھنا. بڑے کمال کی چیز ہے, اس کو تو بادشاہ نے کہا تعویذ بنا کے ساتھ رکھ لے. ابھی اس کا صرف ایک راز ہوں گا تمہیں, بس سورہ نور میں اللہ مثال دے کے کہہ رہا ہے کہ میرے نور کی مثال ہے ایک تکبیر کی طرح. اللہ مثال دے رہا ہے. ابھی اللہ کے لیے کوئی مثال یہاں ذہنی دے تو سیدھا کاف ہے, لیکن اللہ خود کے لیے دے سکتا ہے. وہ اس کا جان رکھتا ہے, وہ دے رہا ہے تو میں تو مدد کر رہا ہوں نا. کتنا اللہ نے کہا ہے کہ اس کا نور ایک تکبیر کی بات ہے جس میں شرار رکھے ہوئے ہیں. چراغ کا ایسے روشن ہوتا ہے,
آپ کہیں آپ میرے پاس روز بیٹھا کریں آپ سے آپ میرے پاس بیٹھا کریں مولا آپ چراغ روشن ہوتا ہے تیل سے جو روشن ہے ایک روحن سے بخاری صاحب اگر دو ذہن بیٹھا ہوتا آپ کے ساتھ کمرے میں تو دو بات بن سکتی تھی کہ مجبا کر رہا ہمیں کیا پتا روشن ہے وہ حسین ہے تو یہ نور و سماوات والارض
اس حسین سے ولایت کا چراغ روشن، اس حسین سے رسالت کا چراغ روشن، اس حسین سے توحید کا چراغ روشن. ایک حسین، ایک بھی ایسا ایک جو تقسیم نہیں ہو سکتا. توحید، نبوت، رسالت، ولایت، سب کی دفاع خواص. ایک لاکھ 24,000 بندوں نے اللہ ثابت کروانے کی کوشش کی مخلوص، محمد بادشاہ نے علی پہنچانے کی کوشش کی مخلوق کو. ہاں حکمت مولا اس کی دلیل ہے کہ اللہ نے کہا کوئی کام ہی نہ ہوا رسالت کا اگر ولایت نہیں پہنچا. سب سے بڑے رسول و نبی کو سب سے بڑا کام دیا گیا، تو علی پہنچا. باقی سب نے مل گیا، اللہ پہنچایا تو علی پہنچا، سب نے اللہ بھی پہنچایا، علی بھی پہنچایا، یعنی رسالت بھی آئی، ولایت بھی آئی، امامت بھی آئی، توحید بھی آئی. لیکن یہ سب چیزیں خطرے میں پڑ گئی اکیلے حسین نے کہا آؤ تمہیں میں پناہ دیتا ہوں. شاید کچھ نظریں مجھے اس لیے تک رہی ہیں کہ میں نے اس پناہ میں توحید کو بھی گن دیا کہ بیٹا توحید دین میں ہے. سلامت رہو، میرا سلام توحید دین میں ہے، توحید ہی دین نہیں ہے تو میں نے تو نہیں کہا، اگر آپ نے تو پڑھ لو.
اب تو یاد رکھا میں دو منٹ کچھ چاہ لوں, یعنی آپ کو جو پہچانا تھا وہ مکمل ہو گیا. اب بس آج کے پانچ سے دو باتیں سنتا ہوں. دیکھو ہمارا دین مذہب حقا بالخصوص بعد از کربلا یہ منسوبیت کا دین ہے. ہمارے دین میں جو شے منسوب ہو جائے اس کا ادب ہے, احترام ہے, تعظیم ہے اور واجب ہے. علم تو تھا غازی بادشاہ کے پاس, ہم بازار سے لاتے ہیں خود بنا کے اسی کو سلام. وجہ منسوب ہو گیا, مرتدس تو بہن کا تھا, ہم ہاتھ سے مونا کے دوسرے لے کے آتے خدمت کی خوب کرتے ہیں, اس کے بعد سجایا سنوارا برآمد ہوا. کیوں کہتے ہیں ہمیں پاگل بھی کہتی ہے کافر بھی کہتی ہے, خود ہی بنایا اور خود ہی. مجھے ایک بات تو بتائی جائے کہ اس کافر کی طرف سب سجدہ کرتے ہیں منسوب ہو گئے. ایک بس ایک اور پھر میں تلاوت کروں گا.
लोग कहते हैं गलत कर रहे हैं आप, कोई रस्म व रिवाज नहीं है अरब नदी का, ना हुआ करती थी, यह हिंदुस्तान की है। मैं फिर याद करा रहा हूँ मैं कहाँ बैठा हूँ, जंगल नदी का। यहाँ पे हुई बात सिर्फ लाहौर में, दुनिया में गर्दिश करती है। जैदी ने जिस दिन इस मिंबर पे आपके बादशाह को सलाम पेश किया था, उस दिन से ये बात कर रहे हैं। यहाँ पे आने से पहले हर चीज की तैयारी करके आता है तो मुझे पता है जो बात कहूंगा वो कहाँ जाएगी। आमतौर कहते कि मेहंदी से हिंदुस्तान में है, अरब में तो ठीक नहीं। तेरा इतना सर मैं चैलेंज करके कह रहा हूं, ये जिस मेहंदी की बात होती है, जो मेहंदी लगाई जा रही है, जो बरामद भी होती है मंसूब है बादशाह से, इसका पौधा हिंदुस्तान में आया ही अरब से था। तारीख दान उस्ताद का शागिर्द हूं, तारीख में कमजोर बात नहीं करूंगा। ये आया ही हिंदुस्तान में था, अरब से था। और उस्ताद मोहतरम किला जमीर अहमद नकवी साहब ने अपनी किताब में इसको लिखा, दूसरी कदम दे रहा हूँ, पहली तारीख के हवाले से, दूसरी मौजूद है आंख से जाकर। आप में से कितने हैं जो करबला थे, जो नहीं गए आप उसी मौज से कबूलियत के लिए शहजादा कासम की जात पे अजमत पे बुलंद पे सलाम। जाकर देखिएगा खैमगाह, खैमगाह हुसैन बादशाह की खैमगाह में आप जाइएगा और जाकर देखिएगा आज वहाँ पर जो हुजरे मौजूद हैं बादशाह से मंसूब, उसमें सरकार अमीर कासिम का हुजरा है। तो इस बात की दलील है कि जितने लोग अरूसे करबला की इस अरूसी के खिलाफ बात करते हैं वो बराह रास्त हुसैन की हकीकत से टकरा रहे हैं। कभी मौका रहा अरूसे करबला को पूरी गुफ्तगु कर दूंगा, बल्कि अरूसी आले मोहम्मद पे कर दूंगा, बताऊंगा किस किस का निकाह किस किस ने पढ़ा था। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बादशाह अमीर कासिम का निकाह खुद सरकार हुसैन ने पढ़ा था। एक गवाह बादशाह अबुल फजल थे, एक गवाह बादशाह सरकार आम थे। गवाहों के नाम भी बता रहा हूं, पढ़ो तारीख का। एक को लिया बादशाह सरकार अली से और एक को लिया बादशाह सरकार जाफर तैयार से। बड़ी मसला, बस होता तो मैं बात करता, लेकिन दो लड़ाई के लिए मैंने आपको महफूज करना, बल्कि तीन सबसे पहली दलील है जो जिस मंसूब हो गई, जो शायद मंसूब हो गई उससे, उसके बाद बात करें उस दासी का, उसका अदब का, उसका एहतराम का। जो मंसूब ऐसे अमीर से है जो तकसीम हो गया, बस बड़ा काम मैं कोशिश करूंगा तो बंद का सामान ज्यादा से ज्यादा कर सकूं। इतना अमीर का सिर मेरा तो दिल में भरता, बस दिल में भरता मेरा ये कहते कहते अमीर खास। मेरा अली मैंने इतना बड़ा करके अली के लिए भी अमीर अली नहीं था, पता नहीं क्या बात है, दिल करता मैं कहूँ अमीर खास। बस
تمہاری سدائیں بلند ہوں اور تم پیار ہوتا ہے میرا بادشاہ. مولا حسن کو بڑا پیار, سن بڑا پیار. بادشاہ کو لہر ملا تھا نا تو یہی کہا تھا میرے قاسم کو میرے پاس ہے. ایک بار اپنے سینے میں لٹایا تھا میرے بادشاہ کو مولا. چھوٹے سے ہیں مالک, ایک دم تڑپ کے ہٹ گئے. کا بیٹا کیا ہوا؟ کا مالک آپ کا سینہ تو آپ کی طرح تپ رہا. کا قاسم بیٹا ذرا آستین الٹ. قاسم نے آستین الٹی, میرے بادشاہ نے بازو میں تعویذ باندھا. کا مالک ہم تو خود کائنات کا تعویذ ہے, مجھے کیوں تعویذ باندھ رہے ہو؟ کا ایک خاص وقت کے لیے باندھ رہا ہوں, جب وقت آئے گا تجھے معلوم ہو جائے گا. بار بار آتا ہے. اور میں ایک بات بتاؤں, نہ رکے, حسین کو قاسم سے کیا پیار ہے کبھی زمانے نے پڑھا نہیں. میں مقتل کی کتابیں بچھا دوں گا تیرے سامنے. جب بھی حسین کے ایک زانو پہ اکبر ہوتے تھے, دوسرے پہ قاسم. حسین جیسی شفقت اکبر سے ویسی قاسم. حسین نے دو پیار کیے ہیں قاسم سے, چچا بن کے بھی, باپ بن کے بھی. بڑی محبت ہے, یہی وجہ ہے. جب بھی آئے نا قاسم تو یہی کہا حسین نے, نہ قاسم تجھے نہیں بھیج سکتا میدان, ابھی نہیں تجھے وہاں بھیج سکتا. حسین کو ہمت جتا کے دے, ایسے نہیں تجھے بھیج سکتا. بار بار واپس آ جاتے. ایک بار آئے اما کے پاس, کہا اماں مجھے اجازت ہی نہیں دے رہی مولا. کہ تیرے بابا کی وصیت تھی, جب کوئی بڑی مشکل آئے اس کے بعد اس سے تعویذ کرو. آج حسین کربلا شریعت الحسین پردہ جلدی سے بن کے قاسم کو لیا. بادشاہ حسین کے خیمے میں آتے ہوئے دیکھا نا بھائی کو بے ساختہ ہو کے کھڑے ہوئے. آپ نے کیوں زحمت کی, مجھے بلایا ہوتا؟ کا کام ہے بہت ضروری. کا بسم اللہ حکم کریں. کا یہ دیکھیے آپ کے لیے کچھ لائے. بھائی کا خط آیا, حسین کی آنکھوں سے لڑیاں بہنا شروع ہو گئی. خوشبوئے حسن کی
پھر نال نہیں آیا کہ شام آیا اسے پھر نال تھا. پھر نال کرنے کے بعد عزاداروں اب ہر طرف یہی نرا تم تھا قاسم ایسے نہیں نہیں پھر لو شیر کو قاسم کو چاروں طرف سے گھیرا گیا. عزاداروں اب تیر آنا شروع ہوئے اب کبر آنا شروع ہوئے